الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا اللهم بارك على محمد
إنك حميد مجيد. سبحان الله. يا إلهي دكا دے ہم سب کو مدینہ کیسی بستی ہے, کہہ دو آمین. جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے. آج کا یہ جلسہ سیرت شان محمد مصطفیٰ, مدن بلند محمد مصطفیٰ, محمد مصطفیٰ. ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے یعنی صلی اللہ علیہ وسلم کہنے پر اللہ کریم 80 سال کے گناہوں کو معاف فرماتے ہیں. سبحان اللہ. بہت ہی پیارا عنوان ہے اس عنوان پر مختلف انداز میں اس عنوان کو سامنے رکھ کر مختلف موضوعات پر گفتگو کی جا سکتی ہے کہ میرا نبی دنیا کے اندر لوگوں کو یہ سبق دینے نہیں آئے کہ دنیا جی لگانے کی جگہ ہے, بلکہ آخر تک یہ سبق بتلایا ہے, آخری وقت دنیا سے جاتے وقت یہ سبق بتلایا ہے کہ دنیا ایک مسافر خانہ ہے. نہ تو مجھے کوئی لاؤ لپیٹ آتی ہے, نہ مجھے کوئی لفافے کا لالچ ہے. دو نہ قسمت سے کہو, جب گود میں ماں کی تھے چلنا شروع نہیں کیا تھا, بولنا شروع نہیں کیا تھا, اس وقت بڑے سکون سے وہ طرح طرح کی غذائیں کھلاتا تھا. ابھی تو اس کی ذات سے یقین اٹھ گیا, دھکے کھا رہے ہیں صبح کہیں شام کہیں رات کہیں, نہ سونے کی نہ جاگنے کی نہ اٹھنے کی. میرا بھی یہی حال ہے, آپ لوگوں کا بھی یہی حال ہے. بات تھوڑی دیر انسان کرے وہ کرے جس پر اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق. سیرت سنتے آئے تھک گئے, زندگی ختم ہو گئی, سیرت کا عنوان ختم نہیں ہوا اور نہ ہوگا کہ اللہ نے اپنے نبی کی ہر ادا کو قیامت کی صبح تک زندہ رکھنا ہے. یہ میرے رب کا اپنے نبی کے ساتھ وعدہ ہے. کوئی بھی ادا ہو, شریعت بنا دے, طریقہ بنا دے, انداز بنا دے, قیامت کی صبح تک زندہ ہے. جن کے لیے اللہ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک طریقوں کو, جن کے لیے اللہ نے ایک نمونہ بنایا تھا, انہوں نے وہ کام کو کرنا کر دیا, چھوڑ دیا کرنا, اور چکروں میں الٹے لگ گئے.
14 صدیاں گزر گئی آج تک حضور علیہ السلام پر بھی کسی کا اتفاق نہیں ہوا. کوئی کہتا ہے یہاں, کوئی کہتا ہے نور کا حصہ, کوئی کہتا ہے بشر, کوئی کہتا ہے مختار کل, کوئی کہتا ہے. جنہوں نے مختار کل مانا انہوں نے کتنا ان کی زندگی پر عمل کیا, اور جنہوں نے انکار کیا وہ کون سا حجی نمازی بن گئے؟ مولوی صاحب کتنے روزانہ جنازے اٹھ رہے ہیں, کسی ایک کے بارے میں بھی کہہ سکتے ہو یہ جنتی ہے؟ بولو کہہ سکتے ہو؟ کوئی کماد کاٹتا مر رہا ہے, کوئی کنو صاف کرتا مر رہا ہے, کوئی کتوں کو نہلاتا مر رہا ہے, کوئی ٹرالی کے اوپر مر رہا ہے, کوئی آج آجو بہجو کرتا ہوا مر رہا ہے, کوئی کہہ رہا گڈیریاں 10 روپے کا پیکٹ کرتا ہوا مر رہا ہے, کوئی سگریٹ پھونکتا ہوا مر رہا ہے, کوئی شراب کے نشے میں مر رہا ہے, کوئی چرس پیتا. ایک بھی تم ان 10 سالوں میں بتاؤ کوئی کلمہ پڑھتے مر گیا؟ چلو میں بے وقوف ہوں, میں مجھے نظر نہیں آیا, آپ سمجھدار ہو, ایک آدمی بتاؤ کہ آپ کے علاقے میں جو کلمہ پڑھتا چلا گیا گئے دنوں کے اندر کوئی؟ اسپتال سے روزانہ جنازہ نکل رہا ہے, بلڈنگ بنانے والا بے نمازی, شاید کوئی ڈاکٹر شاہد و ناظر نمازی ہو, پورا عملہ بے نمازی, آکسیجن لگانے والے سے لے کر پیر باندھنے اور منہ باندھنے والے تک سارا عملہ بے نمازی, بستر بچھانے والے بے نمازی, سانس کو منہ میں منہ دے کے بحال کرنے والے بے نمازی, دھڑا دھڑ پرچیاں لکھ رہے بے نمازی. وہاں سے وہ حاجی تیار ہو کے جنت میں جا رہا ہے, موت کے وقت دیکھو اس کے کپڑوں کے اندر جس کا پیشاب پخانہ نکلا ہوا ہے, موت نے اپنا آپ دکھا دیا. دنیا کے اندر راج کرنے والوں پر موت نے اپنا ایک چکر چلایا, ان کو پتہ لگ گیا کہ ہماری کیا بھاؤ بکی ہے. کوئی مسجد میں نہیں مر رہا, کسی کی میت مسجد سے نہیں اٹھ رہی, کوئی جمعہ المبارک کا خطبہ سنتے, سنتیں پڑھتے, رمضان کے روزوں میں روزے کی حالت میں کوئی دنیا سے نہیں جا رہا. آخری وقت کن کے ہاتھوں میں دیا جو کہتے ہیں روزہ نہ رکھواؤ, روزہ نہ رکھواؤ بیماری شدت اختیار کر جائے گی, روزے کی حالت میں مر گیا تو جان جانے کا خطرہ ہے, اور تجھے کس نے کہا روزے کی حالت میں گیا جان چلی جائے گی, ایمان تو نہیں جائے گا. سبحان اللہ. ہر طرف بھوک, ہر طرف پریشانی, ہر طرف پریشانی, ہر طرف پریشانی, زندوں کا بھی کھیل بنایا, مردوں کا بھی کھیل بنایا. کوئی مر گیا سارے آگے بیٹھ گئے, اگلے نے منہ تھلے کی تو میرا پیو مر گیا, ہاں بھائی محمد اکرم ہے اللہ کا حکم, کہتے مرنے آتی جی. ہاں بھائی اللہ کا حکم, چڑھ چڑھ کے لوگوں پر سے فرلان فرلان کے اسے منہ دکھاتے ہیں, منہ ملائے جائے کہ یہ تعزیت ہے, اللہ کے ہاں اس کا کوئی درجہ نہیں. آتا باوضو ہو کر پیچھے بیٹھتا, اکرم کو زور دکھانا تھا, احکم الحاکمین کو دکھاتا میں آیا ہوں. سورہ فاتحہ پڑھتا, 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھتا, دعا کرتا, بیٹے کو پتہ لگے یا نہ لگنا باپ کو ضرور پتہ لگ جاتا کہ تیرا یار تیرے گھر آ کے تیرے لیے دعائیں کلمات کہہ کے چلا گیا. سبحان اللہ. کن سے تم وفات کی امید رکھتے ہو؟ 2 بجے جنازے کا ٹائم ہو, لوگ کہتے ہیں 1:30 بجے چاہو جی تاکہ ٹائم پہ جنازہ ہوئے. یہ زندوں کو تھا کہ تیرے بغیر میرا جی نہیں لگتا, مرنے کے بعد لوگ 5 منٹ انتظار نہیں کرتے. کون ہے جی ڈھیک راتیوں آ رہی ہے, کہتے کوئی نہیں جنازہ پڑھا دو جی باہر انتظار کر لیا جی, لوگ کی بڑے دور آئے ہوئے ہیں, دونوں کا مسئلہ ہے. اوئے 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 اتنی بے وفا دنیا, ابھی تو گھر کے اندر ہی پڑا ہے. او گبرو جوان 5 بیٹے, ایک بھی باپ کو نہلانے کے لیے نہیں آیا. ہاں اور جو درزی کفن سی رہا ہے اٹھا کے بیٹھک میں ہی لاتے, باہر ٹینٹوں کے نیچے پڑا ہے, ڈر ہوتا ہے جی. اس باپ کو جو چاروں بیٹوں کا چہرہ نہیں دیکھ لیتا تھا, روٹی نہیں کھاتا تھا, میرا پتر نہیں آیا, وہ نہیں آیا, وہ نہیں آیا, کدو آئے گا, میری بھوک نہیں لگ گئی. جب سب آئے پھر کھایا, کھایا نہیں کھایا, شکر ادا کر لیا.
آج وہ چار بیٹے چار بیٹے باپ کے جسم سے یوں کپڑے کینچی سے کاٹے, اور یوں جیسے پوٹی گند ہوتا ہے لپیٹ کے وہ دروازے کے پاس جا کے رکھ دیا کہ ابا تیری یہ اوقات تھی, تیری یہ اوقات تھی ابا جی. باپ کے جسم پر غسل کرتے وقت جو صابن لگایا بیٹا اس سے ہاتھ دھونے کو تیار نہیں, تیری یہ اوقات تھی ابا جی, اور صابن ناپاک ہو گیا. مولوی صاحب گھر پھیرا مارا جی ابے سے کپڑے پہنے با کے نماز پڑھایا جی ثواب ملے گا, اے مولوی پہننے ثواب نہیں ملتا, بیٹا پہن کے باپ کے کرتے کا دامن پھیلا کے روکتا, خدا کی قسم رحمت خدا بندی دیکھ بارش کے قطروں کی طرح کیسے رحمت برستے. سبحان اللہ, بیٹا روکتا بیٹا پہنتا, مولوی کیوں پہنے, مولوی کا باپ مرے. ہر پروگرام میں ڈرامے بازی, کہہ دو تو نہیں ہے نبی تو نہیں بنے گے اے بھابھی ہو گئے نہیں, نہیں جو تمہیں سیدھا راستہ دکھائے وہ کافر, اور جو تمہارے باپ کی میت کی بوٹیاں 50 سال تک نوچ نوچ کے کھاتا رہے وہ مسلمان. کس کملے نے کہا کہ صابن ناپاک ہو گیا وہ بھی صابن لپیٹ کے نظر آنے والے کو دے رہے ہیں. ابھی تو گھر کے اندر پڑا ہے بھائی, نہلانے والا کہہ رہا ہے اور پترا پیو نے آ کے پانی کا لوٹا پا دے, بیٹے نے ہستی میں چڑھائی وہ شلوار اوپر کی نیفے ٹنگی ہے اور پھر آ کے پانی ڈالا کہ اس کے جسم سے قطرے کی چھینٹ میرے کپڑے میں گرے گی نہ پاک ہو جائے گا. اس میت سے پوچھ, جب اس پر پانی ڈالتا ہوا اپنے کپڑے بچا رہا تھا وہ بھی رو کے مجھے کہہ رہا تھا آج میرے پانی کو نہ پاک سمجھتا ہے, بیٹے اتنا سا تھا ایک دفعہ نہیں 10 مرتبہ میرے پر پیشاب کرتا تھا, میں نے تجھے گود سے نہیں اتارا بلکہ ہر دفعہ میں نے تیرا ماتھا چوم رکھا تھا, کوئی بات نہیں. سبحان اللہ, ابھی نہیں, جب تم کسی کے باپ بنو گے تب پتا, اب تم بیٹے ہو جب تم کسی کے باپ بنو گے اور تمہارا باپ بیٹا تمہارے پاس سے یوں کر کے فروٹوں کا ٹھیلا لے کے گزر جائے گا اور تیرے سامنے اپنے بچوں کو دے گا پھر پتا لگے گا, اپنی بیوی کو دے گا پھر پتا لگے گا. او باپ جو سر پہ کپڑا باندھ کے کہتا تھا نا ہر وقت میرے سر میں درد ہے, یہ ہو گیا تھی اس کے پاس جنازہ اٹھا نہیں, جنازہ اٹھ گیا بیوہ نے چوڑیاں توڑ دی چرپائی پہ ہاتھ مار مار کے, ہے جی پرسان حال ہے گھر کا مسئلہ سارے پریشان ہیں, بیٹیوں سے کہا جا رہا ہے روٹی کھا لو, بیٹیوں سے کہا جا رہا ہے روٹی کھا لو, وہ کیا پوچھ رہی ہیں امی ابو کدوں آئے گا, یہ وہی بیٹی ہے جو ننگے سر باپ کی چرپائی کا پایا پکڑ کے گھر کے باہر آ گئی تھی, یہ وہی بیٹی ہے جب سارے رو رہے تھے یہ ماں سے پوچھ رہی تھی امی میرے اشارے پر باپ ناچتا تھا آج رو رو کے میرا گلا تھک گیا, میرا باپ میری سن نہیں رہا, ابو کب بولے گا. تو کڑوی روٹی کے چکر میں دے کے ختم کر گیا, میرے بھائی نے چوڑیاں توڑ دی, لال رنگ کا دوپٹہ اتار کر اس پر سفید چادر اڑا دی کہ ایک مردہ قبر میں اور ایک مردوں کی سی زندگی اب تلے گزارنی ہے تو لال رنگ کی چوڑیاں نہیں پہن سکتی, تو میک اپ نہیں کر سکتی, اور جوان آیا امی گل کرنی ہے جی پتر, امی گل کرنی ہے جی پتر, امی سارے چاچو تائے مسیر ممیر بھمیر سارے بیٹھے ہیں, وہ کہہ رہے گل خانی کب کرنی ہے, اب وہ ماں کیا کہہ رہی پتر تین پتا ہے اس کے پہلے 50,000 روپے قرضہ جا کے تیرے پیو کی بیماری پہ لایا وہ نہیں اتار سکے, پتر کتنا خرچ ہے اما کتنا ہی خرچہ اور ہے, پھر ماں رو کے آنسو صاف کرتی ہے اور بیٹی کی طرف دیکھ کے کہتی تیرا پیو ادھر ہی تھوڑی جی سونے کی شہ بنا کے گیا سی, چوڑیاں کانتے ہار بنا کے گیا تھا چپکے سے اٹھا لے بیچ دے اور باپ کی کوئی خامی کر دے, اس
سے تو ایک صدمے کا انجیکشن لگا, تم نے دوسرا انجیکشن پھر لگا دیا. وہ بچوں کو پالے کہ کل خانی کے قرضے اتارے. ارے کل خانی قرضوں سے بھی ہوا کرتی ہے. کتنی پلیٹیں کھاؤ گے چاولوں کی؟ ایک دو تین. کتنی کھاؤ گے؟ چار پانچ چھ کھاؤ گے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ ہاتھ صاف کر کے چلے جاؤ گے. کاش میرے وطن کے لوگ, کاش میرے علاقے والے کام کرتے بجائے اس پر 50,000 کا بوجھ ڈالنے پر پورے شہر میں سے 100-100 روپے اکٹھا کرتے. ہر رشتے دار 100-100 روپیہ دیتا, وہ 50,000 روپے بنتے. بھائی بن کے بیوہ کے سر پہ ہاتھ رکھتے, میں بہن یہ 50,000 روپے ہیں. کہے تو تجھے سال کا راشن لا دے, کہے تو ہر مہینے خرچ کرتی جا کر 5,000 روپے کی راشن کی تھیلیاں 10 آتی 50,000 کی. بیوہ کے گھر دے کے آتے, تیرا شوہر تو نہیں, تیرے بھائی تو موجود ہیں, یہ کھا, باقی انتظام اللہ کر دے گا. وہ ایک مرتبہ گل خانی میں کھا کے جاتے, ایک مرتبہ دعا کرتے. یا 50,000 روپے کا راشن 10 مہینے چلتا, یتیموں کے پیٹ میں روٹی جاتی, انہیں کہنا نہ پڑتا, ادبیوں سے دعا نکل کر خود بخود عرش عظیم پر پہنچ جاتی. کوئی نہیں کرے گا, مجھے بیوقوف کہو گے کہ ڈرامے کر کے چلا گیا, رک کے چلا گیا. بڑوں کے ٹکڑے سنے ہیں. خدا کے واسطے واپس آ جاؤ, تم کب سے مردوں کا کھانے والے بن گئے؟ اور تم تو شیر تھے, تمہیں شیر کی خوراک ملا کرتی تھی, تم گد کب سے بن گئے؟ ہم مسلمان کے حقدار کے حقدار نہیں ہیں. پتہ لگا گھر کے اندر بیوہ ہے, تین بچیاں یتیم ہیں, نوجوانوں نے اس کے دروازے پر رش کر دیا. کوئی بھائی بن کے سر پہ ہاتھ نہیں رکھتا, بلکہ بیوہ گھر سے لوگوں کے برتن باز میں نکلتی ہے, جان بوجھ کے جیب میں سے پیسے نکالتے ہیں, قریب سے گزرتی ہے, پوچھتے کتنے چاہیے, بوڑھ ہوئے تھے دس, کس کو کہہ رہا ہے؟ کس کو کہہ رہے ہو؟ بوڑھ ہوئے تو بتانا. یتیم گھر سے نکلی, نہ بھائی کا سہارا نہ باپ کا سہارا, جان جان کے اس کے قریب سے اس کے پیچھے موٹر سائیکل کا ہارن مارتے ہیں, گندا مارتے ہیں. آواز آئی, انسان کا بچہ بن, بندے کا پتر بن, اس کی تو میں عزت بچا لوں گا. جب تیری کی برباد کرنے پر آیا نا, تو دنیا کی کوئی طاقت بچا نہیں سکے گی. میت گھر سے نکلی, چیخ ماری, کا ہوش کرنا, ایک بیوہ کچھ یتیم چھوڑ کے جا رہا ہوں, در در کے دھکے نہ کھلانا, اپنے گھر میں زردے پلاؤ کھانا, لیکن میری بیوہ کو سکی روٹی کا ضرور پوچھ لے گا. حضرت سری سختی رحمت اللہ علیہ بادی کہتے ہیں, حضرت کتنے دن ہو گئے ہم نے روٹی کے گوشت نہیں کھایا. کہلے پیسے پکا لے, پیسے دیے, گوشت لائی, پکایا. جب دسترخوان لگا تو کھاؤ, وہ محلے میں جو بیوہ رہتی تھی اس کا کیا بنا, وہ یتیم اس رہتے تھے ان کا کیا بنا؟ کہا ان کا وہی حال ہے. کہا یہ گوشت کی دیگڑی اٹھا, جا کے اس کے گھر دے آؤ. کہا حضرت آپ کھاؤ. کبھی نے کھایا نیچے جائے گا, یتیم نے کھایا عرش اللہ پہ جائے گا. کاش میرے وطن کا ہر باسی نبی والے اخلاق لے آپ کا. بھائی مرا سینے سے لگاتا ہے, پتر میں تیرا پیو, میں تیرے بلی جاتا ہے, میں تیرا پیو, میں تیرا پیو. چار دن مرے ہوئے پیو نہیں ہوئے, کفن میلا نہیں ہوا, اپنا ساتھ بٹھا رکھا ہے. یہ تھی کو گئے جب پانی بھر کے گیا, یا موٹر سائیکل دے جا کے لیا. ایمیز صاحب کری کس کو کہہ رہا ہے جو چار دن پہلے باپ کی گود میں بیٹھ کے اسی طرح نخرے برداشت ہو رہے تھے. ماں نے کہا روٹی بھوک لگی ہے, جا چاچو کے گھر جا کے کھایا. چاچو بیٹے کے ساتھ بیٹھا کھانا کھا رہا ہے,
یتیم بھتیجا آیا، بی بی کو کہتا ہے چار لے تیری نظر بنا لے جائے، جب یتیموں کی نظر لگے تو سمجھو قیامت آنے والی ہے۔ جب بیواؤں کی عزت کا تحفظ نہ ہو سمجھ لو کسی وقت بھی عذاب برسنے والا ہے۔ مت لڑو یار، فٹ فٹ کے فاصلے پر مسجدیں اذان ہوتی ہے، نماز پڑھنے کے لیے آواز دے کے کہتے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اس آیت کی ڈیپ گہرائی میں جاؤ تو صحیح، ما غرک بربک الکریم، جیسے اللہ زمین پر خود اتر آیا اور اپنے بندے کے کندھے پر یوں کر کے ہاتھ رکھے، ما غرک بربک الکریم، کون سی ایسی شے ہے جس شے نے تجھے میرے سے دور کر کے رکھ دیا، صدا تو صحیح۔ ہم یہ تو نہیں تھے، کچھ اور ہی تھے۔ اللہ کہتا آسمان کے فرشتوں کو جاؤ زمین پہ کیوں نہیں جاتے، کہ یا اللہ جب جانے کا وقت تھا تو گئے، کب گئے؟ جب ہر گھر سے قرآن پڑھنے کی آواز آتی تھی، آسمان کے فرشتے تلاوت سنتے تھے، اب یہ فرشتے اترتے واپس مرجھایا ہوا چہرہ لے کے ڈالتے، اللہ مجھ نے کہاں سے، اللہ ہر گھر پہ گانا ہے، کسی گھر سے قرآن کی آواز نہیں آ رہی، کیسے آئے؟ قرآن کے وارث تو قبروں میں چلے گئے، بلال قبر میں چلا گیا، ابو فقیہ قبر میں چلا گیا، عامر بن فریرہ قبر میں چلا گیا، عبید بن کعب قبر میں چلے گئے، ابو بکر جس نے سب کچھ قربان کر دیا قرآن قبر میں چلا، کہاں بات آئے؟ اتنی بھی بے حسی ایک بھی گھر میں قرآن پڑھنے والا نہیں؟ اے فاطمہ، اے فاطمہ، فجر کی نماز کے بعد سوئے نہ کر، مصلے پر بیٹھ کے ذکر کرتی رہے، اتبو کیوں؟ فرمایا کہ صبح اٹھ کے مصلے پر بیٹھ کے سورج نکلنے تک ذکر کر رہا ہوتا ہے، اس وقت مخلوق کو روزی تقسیم کرنے کا وقت ہے، فاطمہ جھولی پھیلا کے بیٹھ جایا کر، اس وقت میں اتنا ملتا ہے کہ موت تک توڑ نہیں رہتی، جو بھی 12 بجے رہا ہے، یوٹیلیٹی سٹور پہ 10 روپے سستا آٹا ہو لائن لگاتے ہو اور 100 روپے لے کے ہو، کہتا نہیں بھائی بند ہو گیا، یہ بھی یوٹیلیٹی سٹور ہے، آ جاؤ آ جاؤ، جو 24 گھنٹے محنت کرنے پہ نہیں ملے گا، 20 منٹ میرے دربار میں آنکھیں بند کر کے اللہ اللہ کر لے تجھے اتنا دے دوں گا، موت تک کسی کی حاجت کی ضرورت نہیں رہے گی، آ جا۔ 12 بجے جا رہے، 1 کروڑ روپے کا دکان میں مال ڈال رکھا ہے، گھوڑے کی کھری دکان کے اوپر لگا رکھی ہے، کیسے جی؟ نظر نہیں لگی، لگتی برکت آئے گی، اور گھوڑے کی کھریوں سے برکت آتی ہے نہیں، آج تک کرسی سے برکت آتی ہے۔ 20-20 لاکھ روپے کی ٹوٹی کار عورت کے پراندے باندھ رکھے، نظر نہیں لگتی، اور ان چیزوں سے بچتی نہیں ہے، ہاں سورہ فلک سورہ ناس پڑھ کے بھوک مار، اللہ تجھے بھی بچائے گا، تیرے مال کو بھی بچائے گا، جو کام کرنے کے تھے وہ کرتے کوئی نہیں، رات کو سو رہے ہیں، سنو سنو، میں وہ باتیں بتلا کے جاؤں گا کہ آج سے اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق دے، دوڑے ٹپے مجھے بڑے آتے ہیں، مجھے بھی میرا بھی دل کرتا ہے میں تمہیں شعر سناؤں، تمہاری جیبوں میں پیسہ خود کے اور یہاں آئے، لیکن بابو یہ کب تک کھاؤں گا، کب تک صبح شام کب کھا لوں گا، ایک جھٹکے میں ختم ہو جائے گا، لیکن میں اس ایک جھٹکے میں اس کی خاطر اپنے ایمان کو نہیں بیچنا چاہتا، میں نے قیامت کے دن اللہ کو جواب دینا ہے، آپ کا 1.5 گھنٹہ بڑا قیمتی ہے، اللہ کہے کہ بدکار عبدالحنان اس کے لیے رویا تھا، یا پھر یہی تجھے سب کچھ دیں گے، آج میرے دربار میں تیرے لیے کچھ نہیں، بابو جو میرے مقدر کا وہ مجھے ملے گا، آپ کے پاس رہ نہیں سکتا، جو میرا نہیں، میں جتنا مرضی ہساؤں یا رلاؤں یا جتنی سیرت سناؤں، میرا آپ کے پاس، آپ کا میرے پاس نہیں آ سکتا، وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ، کنووں کے باغوں میں رزق نہیں ہے، رزق تو اللہ نے آسمانوں میں رکھا ہوا ہے، کوئی کمرہ کوئی ڈیرا جانوروں کا کوئی باڑا، جانوروں کا باڑا بھی کوئی خالی نہیں ہے جہاں ٹی وی نہ لگا ہوا ہو،
बेडरूम है, ड्राइंग रूम है, कोई तो जगह ऐसी होती है टीवी ना होगा। हर कमरे में टीवी, सामने टीवी, मियां बीवी बच्चों समेत सो रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, मोबाइल जेब में और दिल के साथ। पता है बलवाल के मोबाइल सेंटर से इसमें 50 रुपए देके क्या करवा के लाए हैं, पता है। वो यहाँ सीने में टीवी का रिमोट हाथ में, देखते देखते नींद आ गई। अगर वही रात मुकर्रर है कि मौत आएगी, खुदाए पाक की कसम जिम्मेदारी से अर्ज करता हूँ, रहमत का फरिश्ता नहीं लेने आएगा। तस्वीर, टीवी, रिमोट, मोबाइल देख के दौड़ जाएगा, निकलो निकलो निकलो, मैं नहीं लेके जाता। हदीसे पाक में आता है, जब रूह कब्ज करने का वक्त होता है, फरिश्ता आता है, ये उंगलियों के जोड़ ये सूंघता है, कोली कंधा, दूसरा कहता क्या सूंघ रहा है, को जोड़ सूंघ रहा हूँ, क्यों का सूंघ रहा हूँ, कहीं से नमाज की खुशबू आ रही है, घुटनों को पैरों को सूंघता है, कहता नमाज की कोई खुशबू नहीं, दिल को सूंघता है, फिर कहते हैं इसके अंदर खौफे खुदा की खुशबू कोई नहीं, दिमाग को अच्छी ख्वाहिशात की खुशबू कोई नहीं, हाथों को सूंघता है, कहता सूद की बदबू आ रही है, सदके की खुशबू नहीं आ रही। सूंघता जोड़ो, फिर कहता मैं किसको लेके गया, अल्लाह कहते ला लाना पड़ेगा, तेरी जिम्मेदारी है। फिर ये गेम योग निकाली, 500 फरिश्ता, एक आदमी को भी 500 फरिश्ता, इज़राइल अलैहिस्सलाम के साथ बदकार को भी 500 फरिश्ता लेने आता है, रो निकाली इज़राइल ने, यूं उछाल मैं नहीं लेके जाता, तू ले जा, दूसरा उछालता है मैं नहीं लेके जाता, 500 फरिश्ते गेंद की तरह उछालते उछा, मैं नहीं पकड़ता, वो कहता पकड़, ये 500 फरिश्ता लेके जाता है, जब दरबार दरवाजा बजता है वो कहता किसको लेके आए हो, सारा आसमान गंदा कर दिया, इसको लेके आए हो, फिर आसमान में मुरादी होती है, अल्लाह का ना फरमान आया है, आवाज आती इसकी जगह यहां नहीं, जमीन के अंदर टैंक नीचे पे कुछ करना, अभी बस नहीं, मैदान माशर में यहां झंडा गाड़ा जाएगा, ये फरिश्ता गुद्दी पर मारेगा और कहेगा लोगो इसको देखो, ये फला फला का बेटा आज अल्लाह के दरबार में नाकाम हो गया है, किस चीज ने गफलत में डाल दिया, किस चीज ने और खामोश करके रख दिया है। तो अर्ज कर रहा था दिन बेशक टीवी वाले कमरे में गुजारो, लेकिन रात को अलहदा सो, कोई पता नहीं मौत किस वक्त आ जाए, फरिश्ता के सारा मंदिर देखेगा, लड़कियों की तस्वीरें डेरों के अंदर क्या क्या लगा रखा है, मोबाइल टीवी रिमोट सराहने, तो मैं नहीं लेके जाता, आज से अमल करना, एक एक दो दो करके करना, तुम्हें सुन्नत हबीब की, प्यारे हबीब की सुन्नत बतलाऊं कि हुजूर अलैहिस्सलाम जब रात को सोते थे तो अपने पास क्या क्या रख के सोते थे, ये असा, ये सिर्फ जब बाबा बूढ़ा हो जाए उस वक्त ना ले, जवानों तुम भी जुमे के दिन ले लिया करो, कभी कभी सुबह की फजर की नमाज पढ़ते हो तो सुन्नत समझ के लेके आओ, असा डंडे के साथ अगर जमीन पर एक कदम रखते हो, इस सुन्नत की बरकत से हर कदम पर 1000 नेकियां मिलती है, 1000 दर्जे बुलंद होते हैं। कोई नहीं बताएगा, क्या बताएंगे, पखे खराब ने जी, पखे जो अल्लाह जन्नत जन्नती हवा देगा, रोजे आ रहे हैं ठंडे पानी का कूलर लगाओ जी, एक तो आया ही 8 दिन के बाद, दूसरा छुरी लेके मौली साहब बैठा हुआ तेज छुरी कि मेरे गले पर फेर नहीं है, जितना बच के ना जाए, मस्जिद रोगन कराना है जी, खड़ी करानी है, ईमान बना तो सब कुछ हो जाएगा, कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जब अंदर यहां मुतमईन ना हुआ तो जो मर्जी कराओ नहीं देगा, चंदे पर मत लगाओ, इनको आकर बतलाओ कि अल्लाह उसका रसूल तुम्हारे से क्या, 8 दिन के बाद है, तुम 5 मिनट की ऐसी बात बतलाओ कि 8 दिन उस पर अमल करें अपनी आदत संभालने, रहमते दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को आराम फरमाया करते, 7 चीजें मेरे नबी के सरहाने पड़ी होती, कितनी कितनी भाई, सुनो पहली चीज क्या, कंगी हुजूर के सरहाने,
خوشبو حضور کے سرہانے، شرما حضور کے سرہانے، مسواک حضور کے سرہانے، تہجد کے لیے جائے نماز حضور کے سرہانے، وضو کا لوٹا حضور کے سرہانے، یہ عصا حضور کے سرہانے، امتی سات چیزیں رکھ کے سو، صبح اٹھے گا بستر سے نیچے قدم نہیں اترے گا، 700 شہیدوں کا ثواب تیرے نامہ اعمال میں لکھ دیا جائے گا. کنگی، دوسری خوشبو، سرما، مسواک، جائے نماز، وضو کا پانی، عصا، سرہانے رکھ کے سو. یہ سنت ہے میرے نبی علیہ السلام. صبح اٹھو، اٹھتے ہی بالٹی مانگتے ہو تو پیاری بالٹی نہیں، اٹھو چھوٹی انگلیاں کی آنکھوں پہ بچو، پھر انگوٹھوں کا یہ حصہ یوں رگڑتے ہوئے پورے چہرے پر باندھو. لیٹرین میں جاتے ہوئے پیشاب کرنے سے پہلے، باتھ روم میں جاتے پہلے اپنے ہاتھوں کو دھو لو. حتی یغمسن احدکم این فاقت یدہ، کیا پتا رات ہاتھوں نے کہاں گزاری ہے، جسم کے کس حصے میں لگے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ان کے ہاتھ دھو پھر لیٹرین میں جاؤ، سنت ہے. اٹھ کے بیٹھے پیشاب آ رہا ہے، دوڑے لگے کر نہیں، اٹھ کے بیٹھ جاؤ. الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا. دو تین منٹ بیٹھنے کے بعد پھر جوتے میں پاؤں رکھو اور باتھ روم میں جاؤ. یہ 1400 سال پہلے چارے پیغمبر نے بتا دیا، آج کے ڈاکٹر کی تحقیق ہے، بستر سے اتر کر ایک دم چھلانگ مارے گا ہارٹ اٹیک ہونے کا خطرہ ہے. تیرے ڈاکٹر نے آج بتایا، طبیبوں کے طبیب نے 1400 سال پہلے بتا دیا. زیتون کا تیل، زیتون کا تیل جسم کے کسی حصے پر آدمی یوں اٹھایا یوں کر کے لگا لیا، زیتون کا تیل لگانے سے 40 دن تک آدمی کے قریب شیطان نہیں آتا ہے. 40 دن تک شیطان قریب. اللہ علی قربان جاؤں، فرمایا جس گھر کے اندر تین چیزیں دسترخوان پر موجود ہو، سرکہ موجود ہو، شہد موجود ہو، کھجور موجود ہو، فرمایا میرا امتی تین چیزیں اپنے گھر میں رکھ، تیرے گھر میں کبھی روٹی کی تھوڑ نہیں ہوگی. تین چیزیں سجا، تیرے گھر کے اندر کبھی رزق کی کمی نہیں آئے گی. لیکن میرے بابو شوار جس کے دسترخوان پر ایک ایک وقت میں 200 آدمی کھانا کھا کے جایا کرتا، لوگوں کے ساتھ ہاتھ دھو کے بیٹھتے ہیں، لوگ کھا کے چلے جاتے ہیں، یہ کھانا دیکھ کے روتا رہتا، تین دن دن تک روٹی کا ٹکڑا حلق میں نہیں جاتا، لوگ کہتے ہمیں کھلاتے ہو آپ کیوں نہیں کھاتے، رو کے فرماتے ہو لوگ ہو اپنے دسترخوان کو دیکھ کر مجھے رسول اللہ کا دسترخوان. سمجھ گئے آج دسترخوان نہیں بچے گا، سمجھ گئے آج دسترخوان نہیں بچے گا، دسترخوان پر رکھنے کی کوئی جگہ نہیں. بیٹھ گئے اور پھر جا کے چرپائی پہ لیٹ گئے اور اپنی کروٹ بدلی، سجے پاس سے بدلا اور چرپائی کی بانی کے ساتھ اپنے پیٹ کو یوں کر کے چپکا دیا اور زور زور سے دبا رہے، پھر اٹھ کے بیٹھ گئے، پھر بائی کروٹ لیٹے اور پھر یوں کر کے
کے پانی سے پیٹ کو چپکا دیا. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نہ دیکھ کے رونے لگ گئی. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کے بیٹھے, دونوں ہاتھ اپنے پیٹ پر رکھ کر آنسوؤں کے ساتھ رونے لگ گئے. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اٹھی اور آ کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں بیٹھ گئی. وہ تیری مجبوری پر گھر کے اندر کل کل سے بچنے پر ادھار اٹھائے گا, شرطیں لگائے گا, سود اٹھائے گا, یوگے میں پیسہ کما کے لائے گا. رب ذوالجلال کی قسم ہے جو حرام کے پیسے سے لباس سلا, اس لباس کے اندر جسم پہ جب پہن لیا, یاد رکھنا نیند آئے گی نہ سکون آئے گا. نبوت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. فرمایا جبرائیل قرآن تو لے آ,
سنا دے، جا میرے رب کو جا کے کہہ دے یا تو مجھے رحمت للعالمین نہ بناتا، اگر تو نے مجھے رحمت والا نبی بنا دیا، کوئی سائی آگے میرے دروازے پر سوال کرے اسے میں خالی بھیج دوں، میں محمد کی غیرت گوارا نہیں کرتی ہے۔ اگر تو بھائی کو دے گا تو اپنے گھر چلی جاؤں گی، آگے جواب دیا گنجائش کو ہی نہیں، اور جب بھائیوں کے لیے گنجائش ختم ہو جائے سب جو قیامت آنے والی ہے۔ بھائی اسپتال کے اندر بیمار پڑا، دوسرا پوچھنے کی جاتا میرے سے پیسے نہ مانگ لے، پتا تھا رشتے داروں میں شادی ہے، بھائی کے گھر کے اندر کپڑا لگتا کوئی نہیں، اگر کپڑے پڑوا دیے، بھائی کی بیوی نے رشتے داروں میں ذلیل کر دیا، میرے شوہر نے کپڑے لا کے دیے تھے، اس کے کپڑے میرے بچے کے کپڑے اس نے پہن رکھے ہیں، میرے شوہر کے کپڑے اس نے پہن رکھے ہیں، اتنا ذلیل کیا غریب غربت کی وجہ سے، وہ دکھانے کے قابل نہ رہا، جب غریبوں کی عزت کو ہی نہ دے، امیروں کو ان کی امانت کو دیکھ کے سلام کیا جائے، سمجھ لو قیامت آنے والی ہے۔ باپ بیمار ہے ایسی والا اسپتال میں، بیٹی کی باری میں 500 روپیہ نکل گیا، باپ کی باری میں 10 روپے دن جان نکلی، سب جو قیامت قریب ہے۔ شام کو بیٹا کام کر کے آیا، باپ کہنے لگا میں نے تیرے سے بات کرنی ہے، بہو سامنے آ گئی، بیوی آ کے کھڑی ہو گئی، کہنے لگی سارا دن کا تھکا ہوا آیا ابھی آرام کر رہا ہے، مجھے بتاؤ کیا بات ہے، مجھے بتاؤ کیا کام ہے، میں کہہ دوں گی، او میرا بابو جب بیٹوں کے دروازے پر بیویاں پہرے دار بن کے کھڑی ہو جائے تو سمجھ لو قیامت قریب ہے۔ دعائی کی پرچی دکھائی، اللہ اکبر، بیٹی عشق بتاوے گا، مجھے ساری رات کھانسی سونے نہیں دیتی، باپ نے پاس کھڑے ہو کے جھڑک دیا، ابا جی دوائی کو شربت سمجھ کے نہ پیا کرو، دوائی دوائی ہے، تیری دوائیاں لاؤں کے بچوں کی اسکول کی فیس دوں، ابا پرچی لے کے اندر آ گیا، بیوی کہنے لگی کیا پڑھا، کہا آج تیرے بیٹے نے 50 روپے پر مجھے جھڑکیاں دے دی، یہ وہی میرا بیٹا ہے، میں بچپن میں 20-20 کلو کی تگاری اٹھا کر گھر کا مزدوری کیا کرتا تھا، 20-20 اینٹیں اٹھا کے میں 4 منزلہ چڑھا کرتا تھا، پھر بھی جایا کرتا تھا، وہ مزدوری کے کپڑے باہر تبدیل کر کے گھر آیا کرتا تھا، کہ میرے بچے کو پتا نہ لگے میں گھر آتا، مجھے ادھر سے پکڑ کے کہتا 10 دے، میں 10 روپے دیتا، فوراً خرچ کے آتا، پھر کہتا 10 دے، میں پھر دے دیتا، آج 50 روپے کی قدر کوئی نہیں، اس وقت 1 آنے کی قدر تھی، میں نے اپنے بچے کو 5 مرتبہ ماتھا چوم کے پیسے دیے، میں نے تو کبھی نہیں کہا یہ حلال کی نہیں، حرام کی نہیں، حلال کی کمائی ہے۔ روتے روتے گھر والی سے کہہ دیا، یاد کر وہ وقت جب اس نے کالج میں داخلہ لیا اور گھر آ کے سویا پڑا تھا، میں شام کو مزدوری کر کے آیا، میں نے کہا کیا بات ہے، آج شام کو ہی سو گیا، کہتے لڑ رہا ہے کہ مجھے کل فیس دینی ہے، مجھے دوستوں میں شرمندہ نہ کرو، بتاؤ کہاں سے لے کے آؤں، یہ 12 گھنٹے مزدوری کرنے والا الٹے پیروں بھلوان کی سبزی منڈی میں چلا گیا، ساری رات ٹرک کے اندر
کی ولادت والی تاریخ پر آج تک اتفاق نہیں ہو سکا ہے۔ اپنے مقصد ولادت بلا سمجھ لیا، اپنے مقصد ولادت سمجھا، پر رجل اول کو گلیاں سجانی ہے، اپنے گھر میں جنازہ کرنی ہے، لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگواتے ہیں اور اپنے ڈاچی کرائے کی منگوا کر اس پہ بیٹھ کے جلوس میں جانا ہے، اپنے کھڑے ہو کے یا نبی سلام و لیکن کے ترانے پڑھنے ہیں، اپنے یہی حق ادا سمجھا، قیامت کا دن ہوگا اللہ پوچھے گے شکل تیری مومنوں والی نہیں، کرتوت کافروں والے، چہرے پہ نبی کی سنت نہیں، آج کون سا عمل لے کے آیا کہ ہو دے کو سر پی سکے، آگے ہو کے کہے گا جی میں نے میلاد کروایا تھا، کوئی کہے گا میں نے جھنڈیاں لگائی تھی، کوئی کہے گا میں نے بازار سجائے تھے، کوئی کہے گا میں نے کمکم میں لگائے تھے۔ اللہ فرمائے گے ٹھہر جا، یہاں کھڑا رہے، میں تجھے بتلاتا ہوں، او میرے نبی تیری دی فاطمہ کا ہے، ذرا اسے تو بھولا، سیدہ فاطمہ آئے گی، ایک ہاتھ ایک بیٹی حسن کے ہاتھ میں ہوگا، دوسرا ہاتھ حسین بیٹے کے ہاتھ میں ہوگا۔ اللہ فرمائے گے یہ تیرے باپ سے محبت کا پیار ہے، یہ چاولوں کی دیگ لے کے آیا، یہ گلی میں جھڑیاں لے کے آیا، یہ مکان پہ لائٹیں لے کے آیا۔ اے فاطمہ تو بتا، تو نے اپنے باپ سے محبت کیسے کی؟ ابا کی طرح بوگر کی فاطمہ یوں نہ کہہ دے، ابا جنت اتنی سستی تھی، مجھے بتلاتا میں بھی چاولوں کی دیگ اتروا کے نیاز دے دیتی، ابا خود نے تو مجھے میں کیوں نہیں بتلایا، میں حسین کو کربلا کے میدان میں نہ بھیجتی، ابا جان میں حسین میرا حسین کربلا کے میدان میں نہ جاتا، میرا بیٹا حسن زید کا کر لوگوں نے دے دیا، زید کی حالت میں زمین پر چرپائی پہ نہ تڑپتا۔ بلال تو کیا لے کے آیا؟ کملی والے اگر جھنڈا لگانے سے تو راضی ہوتا تو میرا چمڑا تو نے مکے میں کیوں اڑوایا تھا؟ اے سنہرا رضی اللہ تعالی عنہ آئے گی کون سا نیلا؟ کملی والے اگر حلوے کی پلیٹ سے راضی ہو جاتا تو مجھے بتا تو نے مکے کے چوک میں میری آنکھیں کیوں نکلوا دی تھی؟ ارے اسے کیا لو بات کر رہا ہوں، ادھر 80 سال کی بڑھیا حضرت اسماء آ جائے گی، جس کا جوان عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ نو 8 دن پاس نہ گیا ہے، 3 دن مکے کے چوہوں میں سولی لٹکا ہوا ہے۔ اللہ اکبر، حجاج بن یوسف نے پھانسی لے دی، سولی لٹکا دیا، پھر اتارا، پیر پاس کے سولی پر دوبارہ لٹکا دیے، سیدہ اسماء 80 سال کی بڑھیا سوٹی لے کے آئی اور بیٹے کے ماتھے پہ بوسا دیا، سارا مکہ دیکھ رہا ہے، اب روئے گی، اعضا کٹ کٹ کے جسم کے حصے کٹ کٹ کے زمین میں گر رہے ہیں، سارا مکہ دیکھ رہا روئے گی، وا سمیا تیرے صبر کو اسما، میں تیرے صبر کو سلام کروں، اشارہ کر کے کہنے لگی ہو لوگوں، تم نے منبر پر قرآن پڑھتے بڑے دیکھے، تم نے مصلے پر قرآن کی تلاوت کرتے بڑے سنے، اس
اللہ اکبر آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ یہ لوگ اتنا پیسہ ادا کے سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہو گئے. بتاؤ آج کے دور میں کوئی بیٹیوں کا رشتہ بھی دیکھا جاتا ہے؟ تو کہتا ہے ہمارا جنگ لوگ کی کہہ کے بھی رشتہ نہیں ملتا ہے. اللہ کے نبی قبول فرماتے فرمایا مجھے بیٹی ہے کہ جی دائیں طرف دیکھا حضرت جلدی رضی اللہ تعالیٰ میں بیٹھے تھے کالے رنگ مدرا کا چھوٹا کر کہ مجھے دینی ہے کہ میرا حکم ہے نصف دے. اٹھ کے کھڑے ہو گئے یا رسول اللہ مدینے کی خوبصورت لڑکیوں میں میری بیٹی کا شمار ہوتا ہے تو یہ رنگ کا کھاتا ہے. پر آپ نے کہہ دیا ٹھیک ہے لیکن ہاتھ جوڑ دو مجھے اجازت دو. آپ نے فرمایا کس چیز کی؟ کہ گھر جاؤ اپنی بیوی سے مشورہ کر کے آؤں اس کا بھی حق ہے. آپ نے فرمایا ٹھیک ہے جاؤ. اللہ اکبر کبیرہ گھر آئے کہنے لگی کیا بات آنکھوں میں آنسو چہرے پہ پریشانی؟ کہ میں تو ان کے لیے گیا اور انہیں اور آگے کر دیا کہ دے دے کرم کا کالا میری بیٹی کے بیاہ کا نہیں ہے. انہوں نے کہا پھر جواب دے دے کہ ڈر لگتا ہے جواب دوں تو عرش والا ناراض نہ ہو جائے ایمان نہ چلا جائے. کہ میرے پاس کیا لینے آیا کہ مشورہ کرنے آیا ہوں. کہ چل حضور سے جا کے عرض کرتے ہیں والی بیٹی دیکھ لیجیے اور اس کو دیکھ آپ چاہو ٹھیک ہے. دیر ہو گئی آپ نے جلدی رضی اللہ عنہ کو بھیجا جلدی جاؤ اور اس کو کہو اگر دینی دے ورنہ اپنے پاس رکھ. یہ دولہا دروازے پہ گیا وہ کہہ رہے دے ورنہ اپنے پاس رکھ. ارے کہا شتوجا میں بھی آتا ہوں. اندر آئے کیا کرے بیٹی سامنے بیٹھی روٹ گیا کہا ماں ابا کیا کر رہے ہو مجھے بھی تو بتاؤ. ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہو رونے لگ جاتے ہو اس کے آنسو صاف کرتا ہے یہ میرے آنسو صاف کرتی ہے بتا بات ہو یار. باپ کہنے لگا بیٹی تیرا رشتہ لے کے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کے لیے گیا تھا انہوں نے کالے رنگ کا آگے کر دیا. اللہ اکبر تو حسینوں میں حسین ہے وہ کانوں میں کالا. اے بیٹی ہاتھ دیتے ہوئے مجھے ڈر لگ رہا ہے کیا بنے گی اتنا کہنا تھا بچی دھاڑے مار مار کے رونے لگی. کہنے لگی تردون کسی کے لیے بہن پسند کرے گی کسی کے لیے لڑکا مامو چاچا پسند کرے گا. اب مجھے مبارک بات تو میرے لیے لڑکا رسول اللہ نے پسند فرما لیا ہے. اگر تو جماعت میں تین دن کے لیے نکالنے میں دس دس تانے دینے والی ہو تم کیا
پکڑ لیا، کہ لگے حاجی صاحب ساری زندگی اللہ کے راستے میں گزاری، ایک رات تو گھر دے دے، کہ میری بیوی کے جملے پہ مجھے بڑا رحم آیا، میں رونے لگ گیا، میرے بستر دھکا میں نہ کر، ٹھیک ہے آج رات گھر میں گزاروں گا۔ میں جب رات کو سوئے، ابھی تحجد کا وقت نہیں ہوا تھا، میری بیوی بستر لے کے کھڑی، میرے پیر دبا کے رونے لگ گئی، کہ لگے حاجی صاحب اٹھ جاؤ، گھر میں نہ رہو، فجر کی نماز اللہ کے رستے میں پڑھو۔ میں نے کہا رات کو ہاتھ جوڑ کے روک رہی تھی، اب ہاتھ جوڑ کے کہہ رہی ہے چلا جا، بتا کیا بات ہے، کہ تجھے روک کے میں سامنے بستر پہ جا کے سوئی، میں مجھے خواب آیا، خواب میں مجھے حضرت زینب کی زیارت نصیب ہوئی۔ سیدہ زینب کہنے لگی، اپنے شوہر کو اللہ کے رستے میں جانے سے روک رہی ہے، تو نہیں چاہتی قیامت کے دن تیرا حشر ہمارے ساتھ ہو جائے۔ حاجی صاحب فرمانے لگے، کوئی اللہ والی مرنے کے 10 سال بعد میرے خواب میں آئی، سامنے کھڑی مسکرا رہی تھی، میں نے کہا کیا بات ہے، لگتا ہے بہت اونچے درجے کی جنت ملی، مسکرا رہی ہے، ہنستے ہنستے کہنے لگی، عبدالوہاب 10 سال ہو گئے میں نے جنت کا دروازہ ہی نہیں دیکھا۔ حاجی صاحب کہنے لگے، میں نے خواب میں پوچھا، 10 سال سے جنت کا دروازہ نہیں دیکھا، کیا کر رہی ہے؟ مسکرا کے کہنے لگی، مرے ہوئے 10 سال ہو گئے، ابھی فرشتوں کا مصافہ ہی ختم نہیں ہوا ہے۔ مجھے پتا ہوتا اللہ کے رستے میں جانے سے میرا میری محبت میرا حسن روکے گا، تیرے سے نکاح نہ کرتی۔ انہوں نے کہا اللہ کی بندی، اللہ کی بندی، میں تیرے حسن کی وجہ سے نہیں رک رہا، یہ سوچ رہا ہوں کہ میرے بعد تیرا کیا بنے گا، تو نے اپنا حسن خواہش میرے پر قربان کر دی، اور میں کہا رہا ہوں سن دے۔ انہوں نے کہا جا چلا جا، جب میں نے ہاں کی تھی تو میری زبان سے ایک جملہ نکلا تھا، واللہ لا یضیعنی، اللہ مجھے ضائع نہیں کرے گا، جا میری فکر نہ چھوڑ، میری فکر نہ کر۔ میدان میں اترے، شہید ہو گئے، جنگ ختم ہوئی، میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا دیکھو کون بچا کون کٹا، جو بچے لائن میں کھڑے ہو گئے، جو کٹے سب کو دیکھا، جلبیب نظر نہیں آیا، کہاں چلا گیا، زمین کھا گیا، آسمان نکل گیا، کملی والے ہم نے ہر جگہ، آپ نے فرمایا جاؤ پھر ڈھونڈو، پہاڑوں کے دامن میں ڈھونڈو، درختوں کے سائے میں ڈھونڈو، کہیں تو ہوگا۔ ایک دوڑتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی، کہ 7 کافروں کے درمیان میں پڑا ہوا ہے، لگتا ہے 7 کافروں کو مار کے شہید ہوا، آپ نے یوں ہی فرمایا کہ اٹھا کے لاؤ، خود چلے گئے اور جا کے جلبیب کو دیکھا، موٹے موٹے آنسوؤں کے ساتھ رونا شروع کر دیا، یوں باہر پھیلا دی، فرمایا میرے جلبیب کو میری بازوؤں میں ڈال دو، یوں اٹھایا اور یوں دیکھتے رہا، دیکھ کے رو رہے ہیں، آنسو چہرے پہ گر رہے ہیں، خون کے ساتھ مل رہے ہیں، اللہ اکبر، اور بار 3 مرتبہ فرمایا جلبیب منا وانا منہ، جلبیب منا وانا منہ، جلبیب منا وانا منہ، یہ میرے میں سے میں اس میں سے، یہ میرے میں سے میں اس میں سے، یہ میرے میں سے میں اس میں سے، یعنی یہ میرا میں اس کا، یہ میرا میں اس کا۔ پھر جو ہاتھوں میں اٹھا رکھا ہے، پھر فرمایا قبر تیار کرو، قبر بنا دی گئی، خود ہاتھوں میں لے کے قبر میں اترے، اپنے گھٹنے قبر میں ٹیکے، پھر یوں کر کے قبر میں اتارا، چہرے سے کپڑا ہٹا کے فرمایا لے یار اللہ کے حوالے۔ یہ جملہ سن کے صدیق اکبر کونے میں کھڑے زور زور سے رونے لگ گئے، آپ نے ابو بکر کی طرف دیکھا، فرمایا اے ابو بکر کیا بنی، ابو بکر رو کے کہنے لگی کملی والے اسے دیکھ کے نشتا رہا ہے، آج کالے رنگ والا ہمارے سے باقی لے گیا ہے۔ قبرستان سے سیدھے جلبیب کے گھر گئے، قبرستان سے سیدھے جلبیب کے گھر گئے، کہ وہ بیٹی کہاں ہے، جب رشتہ آیا تھا اس نے کہا تھا تلدو نام رسول اللہ واللہ لا یزین، لاؤ تو صحیح، حضور کو دیکھا پھوٹ پھوٹ کے رونے لگے، اور کہا کیوں رو رہی ہے، کہ کملی والے میں نے اللہ کے بھروسے پہ کہا تھا واللہ لا یزین، اللہ مجھے ضائع نہیں کرے گا، ایسا سہارا دیا جو 7 مہینے بھی چھوڑ کے چلا گیا، نبوت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہ بیٹی ہاتھ اٹھا، ہاتھ اٹھائے، حضور نے ہاتھ اٹھائے، اللہم صب علیہ الخیر صبا، اللہم صب علیہ الخیر صبا، اللہم صب علیہ الخیر صبا، ولا تجعل عیشہ کتن کتا، اے اللہ اتنا دے اتنا دے، بہتر بہتر، اللہ سے توڑنا پڑے، اللہ سے توڑنا پڑے، نبی دعائیں دے رہا ہے، اللہ اکبر۔
دعا نہ کھلائی کہ اتنا دیا اتنا دیا. صحابہ کہتے ہیں ہمارے گھروں میں آٹا ختم ہو جاتا تو بیوہ کے گھر سے آٹا لا کے پکایا کرتے. تو اپنی خواہشات کو اللہ اس کے رسول کے ہاتھ میں دے دو پھر دیکھو کیا کرتا ہے. آج اس نبی کے حسن کی اس کی عزت کی اس کی عظمت کی لاج رکھو. آج تک پہچان نہ سکے آج وہ نازر پہ جھگڑے آج وہ غیب پہ جھگڑے حیات تمام پر جھگڑے بار بار کے کٹ کٹ کے مر گئے ختم ہو گئے پٹھی میں مل گئے لیکن ابھی تک غرور ختم نہیں ہوا. کس نبی میں جھگڑا کرتے ہو؟ عبداللہ بن طارق کہتے ہیں مدینے میں تجارت کا سامان لے کے آئے ہم نے ابھی پڑاؤ سواریوں کا مدینے کے باہر ہی ڈال دیا. میرے پاس سرخ رنگ کا اونٹ تھا میں نے اس کے آگے گھاس ڈالا چل رہا تھا ہم نے خیمے لگائے تجارت کا سامان پہ کپڑا ڈالا حضور کا گزر ہوا ہم نہیں پہچانتے اللہ کا نبی ہے. آپ آئے میرے اونٹ کے پاس کھڑے ہو کے اسے دیکھتے رہے پھر میری طرف اشارہ کیا کہنے لگے اونٹ کس کا ہے؟ میں نے کہا جی میرا. کہا بیچو گے؟ مجھے خود ضرورت تھی میں سواری کر رہا تھا. میں نے کہا جی بیچوں گا. کتنے کا؟ اتنے کا. آپ نے ارشاد فرمایا میں پیسے تو لے کے نہیں آیا نہ اونٹ لینے آیا تھا ادھر سے گزرنا تھا تیرا اونٹ پسند آ گیا اچھا لگا اگر اجازت دے تو اسے مدینے لے جاؤں وہاں جا کے پیسے بھجوا دوں گا. کہ آپ سے پہلے کبھی حضور کو دیکھا نہ انہوں نے ہمیں دیکھا. میں نے کہا جی لے جاؤ. پھر دیکھ سودے ہو رہے دور تک دیکھتے رہے دور تک دیکھتے رہے جب آنکھوں سے اوجھل ہو گئے میری آنکھیں کھلی. میرے یار کہنے لگے کس کو سے اونٹ دے دیا؟ میں نے کہا کس کو دیا؟ کہ وہ مدینے کی طرف گیا حسین چہرے والا تو جانتا ہے کہ میں نے دیکھا ہی پہلی دفعہ تھا. انہوں نے کہا پھر ایسے ہی نہیں کیوں کہ اونٹ کا سودا کر دیا؟ مجھے تو خیال ہی نہیں رہا. انہوں نے کہا پھر تو کیا کر رہا تھا؟ اگر میں تو دیکھ رہا تھا جب وہ بات کر رہا تھا اس کے ہونٹ ہلتے تھے تو منہ سے گلاب کے پھول جھڑتے تھے میں تو وہ دیکھ رہا تھا. اور دوسرا کہنے لگا عبداللہ بن طارق کہنے لگا جب مجھے ہوش ہی نہ تجھے تو ہوش تھا نا تو دیکھ لیتا. وہ کہنے لگا جا یار تو منہ کو ہونٹوں کو دیکھ رہا تھا میں تو اس کی آنکھوں کو دیکھ رہا تھا. بات کرتے کرتے جب پل کے جھپکتا نور کا موتی نکلتا پہاڑ پہ پڑتا کالے رنگ کا پہاڑ روشن ہو رہا تھا. تیسرے سے کہا تو دیکھ لیتا؟ وہ کہتا یار میں بھی اسی چکر میں تھا. جب وہ بات کرتے کرتے مسکراتا ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے انار نچوڑ کے چہرے پر ڈال دیا ہو ایسا لال چہرہ تھا. یہ تینوں کھڑے ہوئے کہنے لگے چلو مدینے چلتے ہیں پیچھا کرتے ہیں جا کے نشانیاں بتلائے گئے ایسا شخص تھا ہمارا اونٹ لے آیا ہے اور ہمیں قیمت نہیں دے دیا چلو چلتے ہیں. عبداللہ بن طارق کہنے لگے میں دو قدم آگے بڑھا ہمارے سردار کی بیوی خیمے سے باہر نکلی اور وہ ہمارے آگے باہیں پھیلا کے کھڑی ہوگی اس طرح کے. میں نے کہا خبردار کسی کو جانے کی اجازت نہیں ہے. میں نے کہا خیر تو ہے؟ میں نے کہا اونٹ تیرا ہے پیسے اس نے دینے ہیں ضامن میں بنتی ہوں اگر وہ اونٹ کے پیسے نہ لایا پیسے پورے میں ادا کر دوں. ہم نے کہا تو نے دیکھا کوئی نہیں تو سامنے نہیں آئی تو نے بات کوئی نہیں کی تو کیسے کیسے ادا کرے گی؟ میں نے کہا اے تو ہونٹوں کو ہلتا دیکھ رہا تھا تو آنکھوں کو دیکھ رہا تھا تو ماتھے کو دیکھ رہا تھا تو چہرے کو میں تو ماتھے کو دیکھ رہی تھی اور آسمان کے سورج کو دیکھ رہی تھی. جب تمہارے سے بات کرتا اور بات کرتے کرتے مسکراتا آسمان کا سورج زمین پر اترتا اس کے ماتھے کا بوسہ لے کے واپس جا رہا تھا میں تو یہ دیکھ رہی تھی. بیٹھ جا. اتنی دیر میں ایک جوان آیا کچھ اونٹ آئے ان پہ کھجورے اور چھوارے لدے ہوئے تھے. عبداللہ بن طارق کہتے ہیں ہمارے آگے لا کے رکھ دیے اور کہا کہ یہ لو تمہارے اونٹ کی قیمت ہے اور ایک گٹو چھواروں کا کھجور کا ہمارے پاس رکھا یہ جو اونٹ لے کے گئے ہیں نا انہوں نے تمہارے لیے ہدیہ بھیجا ہے. عبداللہ بن طارق کہنے لگے میں نے کھجوروں کو ہاتھ نہ لگایا میں دھاڑے مار مار کے رونے لگ گیا. اللہ مجھے پتہ لگ گیا یہ اللہ کا نبی ہے. میں نے پاؤں سے یوں کہا پاؤں سے جوتا اتارا عبداللہ کہاں جا رہا ہے؟ کہ مدینے جا رہا ہوں. کس لیے جا کے جا رہا کس لیے جا رہا ہے؟ کہ مجھے اب کھجوروں کی ضرورت نہیں مجھے اب ہدایت کی ضرورت ہے میں تو کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونے جا رہا ہوں. اور جس نبی کو دیکھ کے کافر پہچان گئے تو امتی ہو کے کلمہ پڑھنے والا آج تک نبی نہیں پہچان سکا. انہیں بچن سمجھا یا دور سمجھا بزار ہو تم نے حلیمہ کی بکریوں کے پیچھے دیکھا جبرائیل کے آگے نہیں دیکھا. موسیٰ علیہ السلام دوڑے آ رہے ہیں موسیٰ کہا اللہ تیرے دربار میں کہ اس طرح آتے ہیں یا اللہ کیا ہوا کہ جوتے پہن کے آ گیا اتار جوتے میرا دربار ہے احکم الحاکمین کے دربار میں جوتے پہن کے. اچھا اللہ
اعظم کی اتار دی حبیب اللہ. جبرائیل آئے تلیوں کو بوسا دیا آقا وہ انتظار کر رہا ہے اس چیز کا آپ سے ملاقات کرنے کا. چلو چلو اپنی حالت کو دیکھ. جبرائیل اسی طرح جاؤں کہاں پیغمبر کپڑے تو دور کی بات ہے پاؤں کا جوتا بھی نہیں اتار رہا. اللہ میرے بھائی موسیٰ سے تو تروایا تھا کہ وہ کلیم تھا تو حبیب ہے آج جو کیوں سمے تجھے عرش عظیم پہ بدا کھلا کے بتلائے گا کہ کلیم اور حبیب میں فرق کیا ہوتا ہے. جو کپڑا مکے کے ڈرزی نے سیا جو جوتا مکے کے موچی نے گانٹھا وہی جوتا پہن کے آ جا تیرا جوتا اس کے عرش کو لگے گا اس کے عرش کا مقام بلند ہوگا. جب جوتوں سمیت عرش پہ کھڑا ہوگا تو ساری دنیا کو مقام مصطفیٰ بتلائے گا جتنا زمین سے آسمان اونچا اس سے ہزاروں گنا محمد کا شان اونچا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. آج اس نبی کے ایک ایک طریقے پر زندگیاں قربان کر لو نعرے ان کے لگاتے ہو صداقت عدالت شجاعت سخاوت کے سیاست ان کی نعرے لگاتے ہو اور کرتوت کافروں کے. آج ٹرمپ نے پوری دنیا کی ناک میں دم دے پوری دنیا کی ناک میں لکیر جا رکھی ہے. ٹرمپ جیسا کتا میں تو اسے کتا نہیں کہتا مولوی صاحب کہ بازار میں نکلو کتا میرے پہ بھونکنا شروع کر دے کہ مولوی صاحب خیال کر لے عزت کا تو خیال کر لیتا. ایسا کتا آج مسلمانوں پر انگلیاں اٹھا رہا ہے ٹرمپ سور جیسی شکل والا اسے میرے رب کی طاقت کا پتا نہیں وہ خالد بن ولید کی تلوار کی للکار کا انتظار کر رہا ہے. اس ٹرمپ کو جا کے کہہ دو کہ ہمیں تیری خیرات نہیں چاہیے بلکہ ہمیں تو قبلی والے نے بتلا دیا ہے کہ ساری دنیا کے انسان لا الہ الا اللہ کا صدقہ کھاتے ہیں اور وہ لا الہ الا اللہ کی دولت ہمارے پاس ہے. مسلمانوں انتی تقلید اور انتی تحریف دیکھ کے اپنے نبی کی سنتوں کو قربان مت کرو. آج مجھے وعدہ دو اگر تم روئے ہو اگر یہ حقیقت میں رونا روئے ہو اور اللہ کے لیے رونا روئے ہو اور جو روئے ہیں میرے کہنے پر یہ آنسو ہیں اپنے ہاتھوں سے یوں کر کے چہرے پہ مل لو مل لو ایک دفعہ مل لو جس کے آنسو نکلے ہیں مل لو. شانوں والے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے سنا فرمایا جو آنسو اس گنبد خضرا والے نے کہا تھا جو آنسو اللہ کے ڈر سے نکلے اور چہرے کے جس حصے پر لگ جائے اور جسم کے جس حصے پر لگ جائے اس حصے پر جہنم کی آگ حرام ہو جایا کرتی ہے. ہاں آنسو نکل کے اللہ کے خوف سے بس میرے بابو ایک ایک آج فقیر یہ دیکھو یہ پیسے تم نے میرے لیے دیے کچھ اللہ کے لیے دو اللہ کی محبت کے لیے اس کو میں استعمال کروں گا میرے بچے استعمال کچھ اپنے پر رحم کرو تم مجھے دے رہے ہو میرا بھی حق ہے تمہیں دیکھ کے جاؤں جھولی پھیلا کے تمہارے سے عرض کرتا ہوں اپنے چہرے پر حضور کی سنت کو سجا دو. اللہ قیامت کے دن ان کا سامنا کرنا ہے جنہوں نے نبی کے تھوک کو زمین پر گرنے نہیں دیا. قیامت کے دن ان کا سامنا کرنا ہے جنہوں نے حضور کے وضو کے پانی کو زمین پہ گرنے نہیں دیا. طائف کی گلیوں میں نبی کا خون نکلا میرے نبی نے اعلان فرمایا پتہ ہے جب میرے خون کا فوارہ زمین پر گر رہا تھا جبرائیل سدرۃ المنتہا سے زمین پر طائف کی گلیوں میں آیا اس نے میرے خون کے قطرے کو اپنے پروں پہ لے لیا. قبلی والے کیوں فرمایا اس نے میرے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ محمد تیرا خون اگر زمین پر گرتا تو قیامت سے پہلے قیامت آ جاتی. مجھے چھوٹی سی بات کا جواب دو ربیع الاول کے دن بھی کسی کوئی باز نہ آیا 30 روزے رکھنے کے بعد سب سے پہلے چاند نظر آنے کے بعد یہاں اس طرح چلاتے ہو کہ دیکھ تیرے ساتھ کتنی بڑی غداری کر رہے ہیں. بزرگو موت کا بلاؤ کسی وقت